سرائے علمگیر تحصیل کا واحد پارک ٹی ایم انتظامیہ کی غفلت کی بھینٹ چڑھ گیا۔ عید پر سیر کے لیے آئے ہوئے لوگ مایوس ہو کر واپس لوٹ گئے۔ سرکاری پارک میں جگہ جگہ جنگلی بوٹیوں کا راج اور صفائی کا ناقص انتظام ہونے کے باعث چھوٹے چھوٹے بچے ان ٹوٹے ہوئے جھولوں سے کھیلنے پر مجبور۔ لوگوں کے بیٹھنے کے لیے لگائے گئے بینچ بھی ٹوٹ پھوٹ کا شکار۔ شہریوں نے پارک میں تفریح کے لیے ٹی ایم اے کی جانب سے مناسب اقدامات نہ کرنے پر حکام بالا سے تحصیل انتظامیہ کی ناقص کارکردگی پر فوری نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔ سید کلیم شاہ، نیوز الرٹ، سرائے علمگیر۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے newsalert.com.pk۔